ہیلنگ ود ہومیوپیتھی یعنی شفا کے سفر میں آپ کا ہومیوفیشین طارق آپ کے ساتھ بچوں کے بیماریوں کے علاج کے ساتھ حاضر ہے۔ کل رات میری بیٹی کو تیز بخار ہو گیا اور پھر کھانسی، نزلہ اور بار بار رونا۔ چھوٹے بچوں کی بیماری واقعی والدین کے لیے کسی امتحان سے کم نہیں ہوتی، لیکن کیا آپ جانتے ہیں ہر بخار، ہر کھانسی اور ہر درد کا علاج صرف اینٹی بائیوٹک نہیں ہوتا۔ آج ہم بات کریں گے بچوں کے لیے ہومیوپیتھک علاج کے بارے میں، جو محفوظ بھی ہے اور مؤثر بھی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچوں کو قدرتی اور محفوظ علاج ملے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک فوراً پہنچے۔ تو اب ہم ذکر کریں گے بچوں کی عام بیماریاں جو کہ عام طور پر والدین کو ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جن میں کہ نزلہ و زکام۔ بدلتے موسم کے ساتھ اکثر بچوں کو سردی لگ جاتی ہے، کھانسی، خشک یا بلغمی، پیٹ درد، گیس چھوٹے بچوں میں عام بات ہے۔ اس کے علاوہ دانت نکلنا، جس سے بخار، ڈائریا اور چڑچڑاپن ہوتا ہے۔ جلدی انفیکشنز جیسے خارش والے یا الرجی، پیشاب کی جلن یا بار بار پیشاب آنا۔ تو ان میں کون سی دوائیں ہیں جو کہ مؤثر ہیں؟ تو ہم ذکر کریں گے ہومیوپیتھی کی چند دواؤں کا جو کہ اس قسم کے امراض میں بہت ہی کام آتی ہیں۔ ان میں سے نمبر 1 دوا جو ہے تو وہ ہے ایکونائٹ۔ اگر بچہ اچانک ٹھنڈی ہوا لگنے کے بعد بیمار ہو جائے اور اسے بخار ہو اور ساتھ بے چینی بھی محسوس ہو تو یہ دوا فوراً آرام دیتی ہے، خاص طور پر رات کے وقت کی بیماری میں۔ دوسرے نمبر پر جو دوا ہے جس کا میں ذکر کرنا چاہوں گا تو وہ ہے بیلاڈونا۔ تیز بخار، سرخ چہرہ، گرم جسم اور نیند میں چونکنا، اس قسم کی علامات میں یہ دوا بہت مؤثر ہے۔ یہ بخار اور گلے کی سوجن بھی کم کرتی ہے۔ نمبر 3 پہ ہے کیمومیلا۔ دانت نکلنے کے دوران چڑچڑاپن، رونا، ایک چیز مانگنا پھر پھینک دینا، یہ دوا ماں کی نیند کو بچا سکتی ہے اور ماں سکون کی نیند سو سکتی ہے۔ چوتھے نمبر پر جس دوائی کا میں ذکر کروں گا وہ ہے پلسٹیلا۔ نرم دل بچے جو ماں کے بغیر نہیں رہتے، اگر ان کی ناک بند ہو اور سردی لگنے سے وہ بیمار ہو جائیں، اگر بچہ مسلسل ماں کے پاس چپکا رہے تو یہ دوا بچوں کے بہت کام آنے والی دوا ہے۔ 5ویں نمبر پہ جو دوائی ہے تو وہ ہے نکس ومیکا۔ جب بچے کا پیٹ خراب ہو جائے، گیس ہو، قبض ہو یا سرد موسم کی وجہ سے نظام ہضم متاثر ہو جائے تو تب یہ دوا بچوں میں بہت اچھا کام کرتی ہے۔ 6ویں نمبر پر جو دوائی ہے تو وہ ہے کلکریا کارپ۔ دیر سے دانت نکلنا، موٹاپا، پسینہ آنا، خاص طور پر سر پر، یہ دوا کمزور جسمانی بچوں کے لیے بہت مؤثر دوا ہے۔ ان علامات کے تحت آپ اس دوائی کو استعمال کر سکتے ہیں۔ نمبر 7 پہ جو دوائی ہے تو وہ ہے سلفر۔ اگر بچے کو بار بار جلد کی الرجی ہو، خارش ہو یا پچھلے علاج کے بعد مسئلہ دوبارہ آئے تو یہ دوا اکثر بہت مؤثر ثابت ہوتی ہے۔ اب ہومیوپیتھک ادویات دینے کے سلسلے میں چند اہم ہدایت کا ذکر کروں گا۔ بچوں کو ہومیوپیتھک دوا پانی میں گھول کر دینا بہتر ہوتا ہے۔ دوا دیتے وقت کھانے سے 15 منٹ پہلے یا بعد دوا دیں۔ ہمیشہ کسی ماہر ہومیوپیتھ سے مشورہ کریں،
خاص طور پر اگر علامات واضح نہ ہوں۔ دوا کی طاقت، پوٹینسی اور خوراک بچے کی عمر، مزاج اور علامات پر منحصر ہوتی ہے۔ بچوں کی مسکراہٹ ہی ماں باپ کی اصل دولت ہوتی ہے، اور جب بچہ بیمار ہو تو ماں باپ کا دل بھی بیمار ہو جاتا ہے۔ لیکن ہمیں خوشی ہے کہ ہومیوپیتھی جیسا محفوظ، نرم اور مؤثر نظام موجود ہے جو بچوں کے جسم کے ساتھ ہم آہنگ ہو کر کام کرتا ہے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کے بچے کو کون سی دوا سے فائدہ ہوا۔ ہماری دعا ہے کہ آپ کے بچے ہمیشہ صحت مند رہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اور بہت سی اچھی دوائیوں کے ساتھ۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔